أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأنذرهم يوم الحسرة اذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون صدق الله العظيم مكرم ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج ہم قیامت کے دن کے بارے میں کچھ گفتگو کریں گے آپ سب جانتے ہیں کہ جب ہم قرآن پاک کا آغاز کرتے ہیں پڑھنا چاہتے ہیں سور فاتحہ سے ہم شروع کرتے ہیں تو سب سے پہلی آیت جو ہم پڑھتے ہیں تسمیہ کے بعد الحمد للہ رب العالمین الرحمن مالک مالکی اوم الدین پہلی آیت میں تمام تعریف کل شکر اللہ کے لیے جو رب العالمین ہے پہلی آیت میں اللہ تبارک و تعالی وہ اپنا تعارف کراتے ہیں دوسری آیت میں اپنی کچھ صفات کا تذکرہ کرتے ہیں کہ وہ الرحمن اور الرحیم ہے انتہائی اہم صفات رحیمی اور رحمانی صفات کا تذکرہ کیا گیا عظیم ترین صفات وہ پہلے اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کے آغاز ہی میں پہلے اپنا تعارف کرایا پھر دوسرا تعارف یا دوسری چیز جو بتائی مالکی یوم الدین مالک ہے وہ روز جزا کا اندازہ کریں آپ اللہ تعالیٰ نے اپنے بعد اگر کسی چیز کی بات کی ہے گفتگو کی ہے تو وہ یوم الدین ہے قیامت کا دن قیامت کے دن کا خیال کس قدر ہمارے دل و دماغ پر چھایا رہنا چاہیے اس بات سے اندازہ کر سکتے ہم پھر دوسری بات یہ بھی کہ آپ دیکھیں قرآن پاک میں کتنے مقامات پہ اس کا تذکرہ کیا گیا ہے اور کئی نام سے اس کو پکارا گیا ہے جیسے یوم طلاق کسے کہا گیا سور مومن آیت نمبر پندرہ میں یوم العازفہ سور مومن آیت نمبر اٹھارہ میں یوم التغابن سور تغابن میں آیت نمبر نو میں پھر یہی الفاتحہ میں یوم الدین کے نام سے اسے کہا گیا سور مریم آیت نمبر انتالیس میں یوم الحسر پھر اسے نام دیا گیا الواقعہ سور واقع میں الحاقہ سور حاقہ میں الغاشیہ سور غاشیہ میں القاری سور قاریہ میں اس کے علاوہ بھی اس کے کئی نام ہیں ان چند ناموں کا میں نے تذکرہ کیا انشاءاللہ ہم ایک ایک نام پر گفتگو کریں گے آج ہم گفتگو کریں گے یوم الحسرہ یعنی اس کو جو ایک نام جو دیا گیا ہے یوم یعنی الحسرہ سور مریم میں یعنی حسرت کا دن افسوس کا دن پچھتاوے کا دن کیوں کہا گیا ہے اسے اس پر ہم گفتگو کریں گے یہ آیت نمبر انتالیس ہے سور مریم کی اللہ کا ارشاد ہوتا ہے وہ اور ڈرائیے انہیں آپ یوم الحسر اس حسرت کے دن سے یوم الحسر سے اس جب کہ کزی العمر تمام فیصلے کر دیے جائیں گے تمام فیصلے جب کر دیے جائیں گے اس دن جس دن کا نام یہاں اللہ نے یوم الحسرہ کا افسوس کا دن پچھتاوے کا دن وہم فی غفلت اور وہ ہیں غفلت میں وہم لایو امن اور وہ مانتے ہی نہیں وہ ماننے کے لیے تیار ہی نہیں وہ ایمان لانے کے لیے تیار ہی نہیں انہیں اس دن سے ڈراؤ جسے حسرت کا دن کہا گیا تفسیر مظہری میں آپ دیکھیں گے ایک حدیث پاک انہوں نے لائی ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر مرنے والے کو اس روز حسرت ہوگی یعنی جتنے بھی اس دنیا سے رخصت ہوئے ہیں اس دن ہر ایک کو حسرت اور ندامت کا سابقہ ہوگا سابقہ پڑے گا کیوں صحابہ نے عرض کیا ایسا کس بنا پہ ہوگا کہ سارے ہی لوگ کیوں حسرت میں ہوں گے افسوس میں کیوں ہوں گے سارے ہی لوگ تو حضور علیہ السلام نے جواب میں فرمایا کہ نیک لوگ جو ہیں وہ اس بات پہ افسوس کریں گے کہ اور زیادہ نیکیاں انہوں نے کیوں نہیں کی تاکہ وہ جنت کے اعلیٰ درجات انہیں حاصل ہوتے اور ایک بدکار انسان اس بات پہ افسوس کرے گا دست افسوس ملے گا کہ اس نے بدکاری سے توبہ کیوں نہیں کی وہ باز کیوں نہیں آیا گویا نیک لوگ بھی افسوس میں ہوں گے اور بد جو ہوں گے بدکار جو ہوں گے وہ بھی افسوس کریں گے بخاری میں ایک حدیث پاک ہے کہ قیامت کے دن جب حساب کتاب چکا دیا جائے گا اور حساب کتاب کر کے صحیفے لپیٹ دیے جائیں گے تو پھر جنتیوں سے کہا جائے گا اور جنتیوں سے اور جہنمیوں سے بھی کہا جائے گا جنتی داخل میں جنتی جب داخل کر دیے جائیں گے جنت میں اور جہنمی بھی داخل کر دیے جائیں گے جہنم میں جنت اور جہنم کے بیچ ایک جگہ موت کو ایک مینڈھے کی شکل میں لایا جائے گا جنتیوں سے پوچھا جائے گا پہچانتے ہو اسے کہیں گے ہاں پہچانتے ہیں یہ موت ہے جہنمیوں سے کہا جائے گا بتاؤ اسے پہچانتے ہو وہ بھی کہیں گے ہاں ہم جانتے ہیں یہ موت ہے پھر ان کے سامنے اس مینڈھے کو ذبح کیا جائے گا اور جنتیوں سے کہا جائے گا اب تم ہمیشہ رہو گے اس میں تمہیں موت نہیں آئے گی عیش کرو اور جہنمیوں سے کہا جائے گا اب تم یہاں ہمیشہ رہو گے تمہیں بھی موت نہیں آئے گی تو وہ ایسی حسرت ہوگی ایسا افسوس ہوگا کہ جس کا انسان اندازہ نہیں کر سکتا یہ بخاری کی حدیث ہے اور یہ افسوس جو ہے ایک جگہ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا جیسے سور سبا میں اور سور یونس میں سور سبا آیت نمبر تینتیس اور سور یونس آیت نمبر چون میں اللہ تعالیٰ نے یہی الفاظ لائے وہ اثر الندامت لمہ راوالاذاب کہ وہ ندامت کو چھپائیں گے جب وہ عذاب دیکھیں گے یعنی جو انہیں حسرت ہوگی یہ ندامت جو ہوگی انہیں اس ندامت کو وہ چھپانے کی کوشش کریں گے ظاہر کرنے کی کوشش نہیں کریں گے لیکن بالاخر وہ ظاہر ہو ہی جائے گی اس کا تذکرہ سور زمر آیت نمبر چھپن میں کیا گیا ہے کہ جب وہ بالکل چھپانے کی کوشش کرنے میں ناکام ہو جائیں گے اسے چھپا نہیں پائیں گے پھر وہ بول پڑیں گے یا حسرتا ہائے افسوس ہائے افسوس ما علامہ فی جم بلّہ میری اس تقصیر پر افسوس جو میں نے اللہ کا حق ادا کرنے میں کی جو غفلت جو تقصیر جو قصور میں نے اللہ کی جناب میں کیا ہے یعنی میں نے اللہ کا حق نہیں پہچانا اللہ کا حق ادا نہیں کیا اس پر اس تقصیر پر اس غلطی پر افسوس افسوس اور افسوس بار بار کہیں گے اور سور آیت نمبر ستانوے میں اللہ کا ارشاد ہے کہ وہ کہیں گے <سلام> یا ویلنا لنا قد فی غفلت من ناظا <حَازَا> ہائے ہماری بدبختی ہائے ہماری شامت ہائے اور وائے کریں گے کہیں گے کہ ہم تو اس سے غافل تھے یعنی یہ چیز جو ہمارے سامنے آ جا رہی ہے اس سے ہم غفلت میں رہے ہم آج یہاں ذرا اندازہ کریں کہ ہم کس قدر اس دن کو بھلائے ہوئے ہیں ہمیں یاد ہی نہیں کہ وہ دن بھی ایک دن آنے والا ہے اور پھر حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان شر ان نشرََ ندامتی ندامت یوم مل کہ سب سے بدترین ندامت ندامت کیا ہوتا ہے خجالت پشیمانی افسوس حسرت سب سے بدترین حسرت جو ہے سب سے بدترین پچھتاوا جو ہے سب سے بدترین کھجالت جو ہے وہ قیامت کے دن کی کھجالت ہے یعنی اس قدر وہاں پچھتائیں گے اس قدر وہاں نادم ہوں گے لیکن وہاں کی ندامت جو ہے کام آنے والی نہیں ہے تو یہ نقشہ جو کھینچا گیا ہے آج میں نے قیامت کے دن کا صرف ایک پہلو یا ایک نام جو اس میں آیا یوم الحسرہ اس پہ بات کی جو باقی ہے انشاءاللہ اگلے جو اگلے اپیسوڈ میں ہم اس پر بھی بات کریں گے انشاءاللہ آج ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں سب مل کر جتنے بھی آپ میرے ساتھ اس وقت یہ بات سن رہے ہیں ہم سب مل کر دعا کریں گے اللہ تعالیٰ سے کہ وہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم اس یوم الحسرہ اس پشتاوے کے دن کو یاد رکھیں اور اب بھی کل نہیں ابھی توبہ کریں اور اللہ سے دعا کریں کہ وہ ہمیں راہ مستقیم پر ثابت قدم رکھے وہ ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ اللہ تعالیٰ کے جو احکامات ہیں جو ہدایات ہیں اور اللہ کے رسول علیہ السلات والسلام کی جو ہدایات ہیں ان پہ ہم عمل پیرا ہو سکیں ربنا تقبل منا منع انکان تسمیر علیہ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ